کہ چاند سے آئے ہو اور عرشی آپ تو کامنر سیزن میں آئی تھی نا جی آپ کب سے سیلیبریٹی بن گئی ہو لوکھنڈ والا دین دوشی رہتے تھا آپ لوگ کیوں دکھائی نہیں سکتے ہم اور بلیم ہم پہ کریٹیو ٹیم پر اینڈومال پر کلرز ووٹ وایا کام سلمان خان سلمان صاحب میں نے شٹ اپ جو آپ کرو گے جو آپ کرتے آئے ہو وہی دکھا رہے ہیں اور ہم کو 70% تو کاٹنا پڑتا ہے عزت کرو کام مل رہا ہے عزت کرو